یا نظام الدین سرکار قدم بڑھانے حدوں کو مٹا لیں آجا خالی پن میں پیکا گھر تیرا تیرے بن خالی آجا خالی پن میں تیرے بن خالی آجا رنگ ریزا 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 اللہ ہو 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 کن فیا کن کن فیا کن فیا کن فیا کن فیا کن فیا کن فیا کن کن فیا کن کن فیا کن فیا کن فیا کن فیا کن فیا کن فیا کن جب کبھی پہ کچھ نہیں بھی نہیں تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا جب کبھی پہ کچھ نہیں بھی نہیں تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا جس نے تجھے کو بنایا جس نے مجھے کو بنایا جس نے تجھے کو بسایا جس نے مجھے کو بسایا مولا وہی وہ خدایا اللہ ہو سحر ہوتے ہی تاروں سے وہ طاقت چھین لیتا ہے بوقت شام سورج سے وہ قوت چھین لیتا ہے اسے ہر حال میں تم یاد رکھو اے جہاں والوں تکبر کرنے والوں سے وہ عزت چھین لیتا ہے تکبر کرنے والوں سے وہ عزت چھین لیتا ہے میں ذات پات میں اونچ نیچ میں اور فرقوں میں بٹا ہوا اونچ نیچ میں اور فرقوں میں بٹا ہوا جو سچائی کو جھٹلا دے دل ایسی گرد میں ہٹا ہوا شکوا نگی جسم کی مٹی سے اور روح بھی اب بیدار نگی تیرے حکم پہ چلنا ہے
کم سے کم مجھ کو لوٹا دے جسم کی جنگ جنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ مولا رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ میں جہاں بھی جاؤں دنیا میں تیرے جلوے میرے سنگ سنگ اللہ ہو باقی بالکل فانی اللہ ہو باقی سرکار مولا مشکل کشا تو جب 19 رمضان کو ضرب لگی ہے اللہ ہو اس کے بعد 48 گھنٹے میرے مولا نصیحتیں اور وصیتیں کرتے رہے اپنے بچوں کو غلاموں کو بیٹیوں کو سب کو بلا کر میں نے یہ پڑھا نا میری روح کانپ گئی کہ ہم جن کے نام پر کتنے گناہگار بدکار ہیں بس اسی بات پر کہ ان کا نام لے کے جنت مل جائے گی وہ حسنین کریم ان کو پتہ ہی کیا کہہ رہے تھے مولا کائنات امام حسن اپنے ساری اولادوں کو بلا کر کہا اللہ کی عبادت کرتے رہنا اپنا عمل مضبوط رکھنا یہ نہ سمجھنا علی کے بچے ہو تو بخشے جاؤ گے اللہ اکبر میری روح کانپ گئی مولا علی کہنے لگے روز محشر جس کا عمل اس کو پیچھے چھوڑ دے گا اس کا حسب نسب اس کو آگے لے کے نہیں جائے گا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ پاک ہمیں نبی پاک کے دین پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما اس کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما مولا کائنات حضور کے صحابہ نبی پاک علیہ السلام کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما مولا ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی سعادت نصیب کر محبتیں بانٹنے والا بنا نفرتیں بانٹنے والوں سے محفوظ رکھا ہمیں مولا ہاں یہ کہہ کے حیدر نے در نے یہ کہہ کے حیدر نے سجدے میں رکھی پیشانی ہمیشہ رہنے والی ذات اللہ کی اللہ ہو باقی بالکل فانی اللہ ہو باقی بالکل فانی بس اللہ ہو باقی بالکل